बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सर, ताकतवरों ने कितनी मुश्किल से बनाई थी द इकोनॉमिस्ट की स्टोरी। सिर्फ 12 घंटों के अंदर अंदर ठुस हो गई सर। सारे किरदार सामने आ गए और सर पता चल गया कि सिर्फ आए बाएं और शाएं हैं जनाब। ये दरअसल बुशरा तस्कीन साहबा का ताल्लुक किसके साथ है जी? जी, परवेज रशीद साहब के साथ तो उनकी दोस्ती। उनको इस्लामाबाद में घर भी किसी ने लेके दिया हुआ है। जी हाँ, दीगर कुछ और चीजें भी सामने ही रात को खुद ही स्क्रीन पर आ गई ना। जब सामने आई तो फिर मामला बिल्कुल दूसरा था। जी हाँ, एक तो इसकी डिटेल्स बतानी है। वकला तहरीक का आगाज जी बाकायदा तौर पर और कराची से है और कोई और नहीं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब। जी हाँ, इसका आगाज करने के लिए जा रहे हैं। इस खबर से मुतलिक और आज भी कुछ इस्तीफों से मुतलिक इतलात हैं। और ये भी बावसूख जराए जो है वो इन तमाम चीज़ों को बढ़ा रहे हैं जी। इसके अलावा जुनेद अकबर साहब से भी मुतलिक कुछ खबरें हैं, वो भी मैंने आपको बता, उन्होंने भी ललकारा है। अहम व्लॉग है, इसको मिस नहीं करें। सबसे पहले तो अ, रात 9 बजे जियो पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैनल सर, समझ में आ गई जिसे कहते हैं ना शर्म खाकर जियो। शायद ये वाली जियो की पोजीशन थी। जो जिसने स्टोरी लिखी है वो कह रही है कि मेरे पास कोई सबूत नहीं है। वो कह रही है कि मैंने पाकिस्तान के अखबारों से खबरें ली हैं। वो कह रही है मैं पाकिस्तान के हुक्मरानों से खबरें ली हैं। वो कह रही है कि मैंने पाकिस्तान के सोशल मीडिया से खबरें ली हैं। वो कह रही है कि मेरे पास किसी किस्म का कोई एविडेंस नहीं है। लेकिन जियो रात 9 बजे का बुलेटिन 48 मिनट तक सर इकोनॉमिस्ट की बुशरा बीबी के बारे में खबर को चलाता रहा। उसने बाकी चीजें नहीं बताई इकोनॉमिस्ट ने क्या बोला। 48 मिनट तक। ये वही जियो था ना जो बुशरा बीबी के मखसूस दिनों को रात शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में लाके चला दिया था। ये वही जियो था। तो समझ मुझे भी आ गई कि सहाफत किस कदर गिर चुकी है पाकिस्तान के अंदर। लेकिन ये पता चला जी। जी हाँ, 48 मिनट तक रात के 9 बजे के बुलेटिन में था। फिर खैर तस्दीकें भी आई, कुछ तरदीदें भी आई। मैं ज़रा पहले तरदीद सुनाता हूँ जी। असद कैसर साहब की। उन्होंने कहा नून लीग की हामी बुशरा तस्कीन का इकोनॉमिस्ट में शाया होने वाला आर्टिकल नहायत शर्मनाक और गुमराह कुन है। इस मजमून का वाज़ेह मकसद 27वीं आईनी तरमीम के काले कवानीन और हुकूमत की अपनी नाकस कारकर्दगी से अवाम की तवज्जो हटाना है। इमरान खान और बुशरा बीवी के खिलाफ किरदार कशी इसकी नई मुहिम की हम भरपूर मजम्मत करते हैं। हुकूमत इमरान खान की बढ़ती हुई अवामी मकबूलियत से शदीद खौफजदा है, इसलिए झूठ का सहारा ले रही है। इसलिए कभी इद्दत का मसला उछाला जाता है और कभी मन घड़त इल्ज़ाम सामने लाए जाते हैं ताकि अवाम को गुमराह किया जा सके। लेकिन अवाम बाशऊर है, कोई शक नहीं, और इस मनफी प्रोपेगेंडे को अच्छी तरह समझते हैं और पहले से ज़्यादा मजबूती के साथ इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। अच्छा, ये तो कुछ और चीज़ें जी। मजहर बरलास साहब बहुत सीनियर साहब, मेरे उस्तादों की जगह मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूं उनकी। वो कहते हैं बुशरा तस्कीन परवेज रशीद की पुरानी दोस्त है। जी हाँ, सेनेटर परवेज रशीद मुस्लिम लीग नून के नवाज शरीफ की दाई आंख कहलाते हैं। उन्हें कहा बुशरा तस्कीन परवेज रशीद की पुरानी दोस्त हैं। बुशरा तस्कीन को इस्लामाबाद में घर किसने बना कर दिया, बस इसका पता कर लें, आपको सब कुछ सामने आ जाएगा इस स्टोरी से मुतलिक। ठीक है। और रात को फिर जो आई वो, जिस जिस बिना पर मैं कह रहा हूं कि 12 घंटे के अंदर जो स्टोरी ठुस हो गई सर। प्रोग्राम था सर, जुबान साथ नहीं दे रही थी बुशरा बीवी की। और नईम हैदर पंचोता उनसे कह रहे थे जनाब हमें सबूत दें। वो कहती सबूत तो मैंने पाकिस्तान के सोशल मीडिया से इंफॉर्मेशन ली है। वो कह रहे हैं ऐसी स्टोरी मैंने की जो पाकिस्तान के अखबारों में थी। मैंने कोई नई चीज़ तो बात की नहीं। आप केस करना है हमारे ऊपर कर लें। और वैसे अगर पीटीआई चाहे और जो उसको करना भी चाहिए, उनको इस खबर के ऊपर बरतानिया में वाकई केस करना चाहिए। जी हाँ, ये किसी साफी की रिश्तेदार है तो इसका मतलब ये नहीं है, बल्कि सिस्टर इन लॉ है तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये सब कुछ कर सकती है। बेहतरीन मौका है, वंस फॉर ऑल इसको जरा क्लियर करें, मजा आ जाए सर, मजा आ जाए। जिस तरह के कहा भी है, खुद जुनेद अकबर साहब भी कह रहे थे, इसके अलावा बैरिस्टर गौहर साहब भी कह रहे थे, एक बार पता चल जाए। लेकिन हाँ, ये सारे कार्ड चले। मेरे पे इतना ज़्यादा सीक्वेंस था नहीं, काफ़ी चीज़ें तो मुझे याद थी जो मैं कल से आपको बता रहा हूँ। मगर एक बड़े ज़बरदस्त साहब है आमिर खान चमकनी, उन्होंने ज़रा जल्दी से एक सीक्वेंस लिखा। उन्होंने कहा यहूदी कार्ड, औरत कार्ड, मजहब कार्ड, कौमियत कार्ड, चौधरी सरवर, जहांगीर तरीन, अलीम खान, फैज हमीद, फरा गोगी, रेहाम खान, शाहिद अफरीदी, तैयबा गुल, आयशा गुलालाई, मुस्तफ़ा कमाल, गुलकार जवाद अहमद, मलिक रियाज, मुफ्ती सईद, खाबर मानिका, फयाजुल हसन चौहान, मोहसिन दावड़, इकरारुल हसन, महमूद खान, परवेज खटक, सब ला के देख लिए। 8 फरवरी को इमरान खान साहब ने बताया कि वो ही सबसे बड़ी जमात का सरबराह है। वो कहते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंसिस करवा ली, जबरी प्रेस कॉन्फ्रेंसिस भी करवा ली, तोशा खाना भी खोल दिया,
آڈیو لیک بھی کھول دیا، ویڈیو لیک بھی کھول دیا، کال لیک بھی کھول دیا، ممنوعہ فنڈنگ، 14 پارٹیاں، عدم اعتماد، سینکڑوں کیسز، سینکڑوں ایف آئی آر، قاتلانہ حملے، گھر پر حملے، ذاتی حملے، نکاح پر حملے، درجنوں گرفتاریاں، خاندانی گرفتاریاں، سیاسی گرفتاریاں، ملٹری کورٹس، کینگرو کورٹ، فائر وال، سب لگا کر دیکھ لی، عمران خان صاحب کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ کہتے ہیں ملاقاتوں پر پابندی، تصویر پر پابندی، سوشل میڈیا پر پابندی، الیکٹرک میڈیا پر پابندی، پرنٹ میڈیا پر پابندی، خان کے نام پر پابندی، الیکشن چھیننا، بلہ چھیننا، 25 مئی، 9 مئی، 26 نومبر، سب کر کے دیکھ لیے۔ عمران خان صاحب کا نام یہ بشرا تسکین کیا بیچتی ہیں، انہیں کوئی چکر ہی نہیں ہے۔ آگے اور بھی ہوگا، قتل عام، اغوا گردی، لاٹھی گردی، گولی گردی، پولیس گردی، انڈا گردی، پین پہ انڈا پھینکا تھا نا، غنڈا گردی، امریکن دھمکیاں، پھانسی کی دھمکیاں، درجنوں ایکٹس، آئین میں تبدیلیاں، قانون میں تبدیلیاں، 26ویں آئینی ترمیم، 27ویں آئینی ترمیم، اور 90% میڈیا کے نام نہاد صحافیوں کے تجربے ملا کر سب خاک میں۔ لیکن عمران خان کی مقبولیت آسمانوں کو چھو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب جیل میں بیٹھ کر نظام دین کو للکار رہا ہے اور قوم کو سنا رہا ہے، اس کا پیغام پہنچ چکا ہے، یہ انہوں نے بولا۔ بیشتر چیزیں، بیشتر پوائنٹس 100% درست ہے۔ فائدہ نہیں ہے، جو جس طریقے سے کام کرنے کی کوشش کر رہے نا، اس کا فائدہ کوئی نہیں، کوئی فائدہ نہیں۔ وہ سمجھے کہ شاید ہم نے کر دیا، اور ثبوت وہ دے نہیں سک رہی تھی۔ شبیر ڈار جیو کے رپورٹر کہتے ہیں کہ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، عمران خان صاحب بشرا بی بی کے بیچ میں پیار ہی بہت ہے، جب پیشیوں پہ آتے ہیں اکثر عمران خان صاحب کی آنکھوں میں چمک ہوتی ہے ان کو دیکھتے ہوئے، عمران صاحب اکثر بشرا بی بی صاحبہ کو گلے لگاتے، کئی بار ماتھے کو بھی چومتے اور سرگوشیاں کرتے تھے، بشرا بی بی کے علاوہ عمران خان صاحب کو نظر ہی کچھ نہیں آتا۔ کس ڈفرنس کی بات، اتنی ویسے ایک نفرت سے سسٹم کو، ایک عورت سے اتنی نفرت ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ مگر پی ٹی آئی کے جو آفیشیل میڈیا نے، پی ٹی آئی کی ویب سائٹ نے بڑا اچھا لگایا، سورہ مائدہ کی آیت لگائی، انہوں نے کہا جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ایسے کام جو انہوں نے نہیں کیا ایذا دیں، تو انہوں نے بہتان اور سری گناہ کا بوجھ اپنے سر پر رکھ لیا ہے۔ یعنی مرد و عورتوں کی عزت پر الزامات لگاتے ہیں، وہ صرف اپنی رسوائی اور گناہ کو بے نقاب کرتے ہیں۔ سچائی کبھی گواہوں کی محتاج نہیں، اور جھوٹ کے سب پردے بھی چھپ نہیں پاتے۔ کردار ساز اپنی پہچان اعمال سے پاتے ہیں، اور کردار شکن کبھی عزت نہیں پاتے۔ وقار اللہ کی امانت ہے، اس پر حملہ کرنے والا اپنی ذہنی پستی ظاہر کرتا ہے، یہ کہا گیا۔ اب آؤں دیگر خبروں کی طرف۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اطہر من اللہ سے باقاعدہ طور پر رابطہ ہوا جی۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب مستعفی ہونے کے بعد اپنا پہلا خطاب کراچی میں وکلا سے کریں گے۔ کراچی میں وکلا کا جسٹس ریٹائرڈ سید منصور علی شاہ کے شاندار استقبال کا فیصلہ کیا گیا جی، منڈے کے دن یہ ہے جی۔ اور جسٹس ریٹائرڈ منصور علی شاہ صاحب اپنے خطاب میں آئین کو بحال کرو تحریک کا باقاعدہ نعرہ لگائیں گے۔ تو کراچی سے آغاز ہونے کا، اس کا بتایا جا رہا ہے کہ اطہر من اللہ صاحب کو بھی پہلے سے یہ دعوت پہنچ چکی ہے اس سلسلے میں۔ جی ہاں، رات کو سہیل آفریدی صاحب نے جلسے سے خطاب کیا جی، ایک جگہ سے انہوں نے کہا جس دن وزیر اعلیٰ کے لیے آیا ہوں ایک کھلبلی مچی ہوئی ہے، یہ مجھ سے ڈرے ہوئے ہیں، ان کے پیر کانپ رہے ہیں، اس لیے یہ میرے خلاف پریس کانفرنس کرتے ہیں اور گھٹیا الزام لگاتے ہیں۔ میں ان کو واضح پیغام دوں، نہ میرا کپتان آپ لوگوں کے سامنے جھکا ہے، نہ کپتان کا ایک کھلاڑی جھکے گا۔ خیبر پختونخوا کے جو مناظر ہیں، جس طریقے سے سہیل آفریدی کو ریسیپشن ملتی ہے سر، یہ واقعی بڑے تکلیف دہ مناظر ہے، طاقتوروں کو بھی بہت تکلیف دہ مناظر ہے، اور کچھ بھی نہیں۔ میرا اشفاق صاحب کہتے ہیں، میاں علی اشفاق صاحب وکیل ہیں جی، وہ کہتے ہیں کہ اگلے 48 گھنٹوں میں لاہور ہائی کورٹ سے دوسرا استعفیٰ بھی آ رہا ہے۔ ایک انتہائی شاندار جج عدلیہ محروم ہونے جا رہی ہے، عدالتی نظام کا جنازہ دن رات اٹھ رہا ہے، اس کی روح نکلتی جا رہی ہے، یہ انہوں نے بتایا۔ اور سر وہ جو ہمارے ایک زبردست قسم کے جج نہیں ہیں، کے آغا صاحب، پاکستان کی پہلی آئینی عدالت کے جج جنہوں نے کل حلف لیا، ان کا پروفائل آیا سر، جنرل مشرف کے دور میں پی سی او پہ انہوں نے حلف لیا تھا، 2009 میں ان کو نکال دیا گیا تھا پی سی او ججز کے ساتھ۔ برطانوی شہری تھے، اب پتہ نہیں ہیں یا نہیں ہیں، شہریت چھوڑ دیا یا نہیں۔ کینٹ کی پراپرٹی پہلے انکم ٹیکس میں ظاہر ہی نہیں کی، پھر ویلیو اس کی صفر لکھی۔ آف شور کمپنی کے بھی مالک رہے ہیں، 2005 سے 2014 تک انہوں نے انکم ٹیکس گوشوارے جمع نہیں کرائے، اور یہ ہے معیار ہماری آئینی عدالت کے جج کا، بس آپ یہ دیکھ لیں۔
یا تو ایسے جج جنہوں نے کبھی آئینی فیصلے ہی نہیں کیے، اب ایز اے وکیل بھی آئینی پریکٹس نہیں کی، یا پھر اس طرح کے ماشاء اللہ نظر بد سے بچائے ایسے لوگ ہیں۔ جنید اکبر نے کھلی دھمکی دی ہے، وہ کہتے ہیں ایک وقت آئے گا کہ انشاءاللہ جب یہ بڑی بڑی کرسیوں پر کردار کے بونڈے بیٹھنے والے کرسیوں سے اتریں گے، ہم ان کا تب پیچھا کریں گے۔ انہوں نے ہمارے اوپر گولیاں چلائیں، ہماری خواتین پر ہاتھ اٹھایا، آپ نے اس کا حساب دینا ہے، انشاءاللہ آپ کو آئین اور قانون کے کٹہرے کے اندر لائیں گے۔ سیدھی سیدھی سر دھمکی، اور کیا ہے؟ یہ سسٹم کو للکارا بھی جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں جس نے سسٹم کی ساری فیلڈنگ کھڑی کی ہے وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ ہاں، نام ضروری نہیں ہے کہ ان کا نام اچھے الفاظ میں یاد رکھا یا نہ جائے، کامیابی ذرا دیکھنی ہے، کیونکہ وہ نام کی فکر نہیں انہیں۔ لیٹس سی ان حالات میں وہ کیسے لے کے چلیں گے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔